اور مولا اس کے ہے لیکن اس کی خدمات ہے. علامہ اقبال کا شعر ہے کہ وہ 2,00,000 برا چاہے تو کیا ہوتا ہے, وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے. بس اسی شخص کا دنیا میں بھلا ہوتا ہے جس کے سینے پہ علی نام لکھا ہوتا ہے. ایک مرحوم کے سارے ثواب کی مجلس 4 مصرے آپ کی عادلانہ سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں. اس کا کردار میں بتانے کے بعد آپ کے پاس 4 مصرے دے رہا ہوں کہ بس اسی شخص کا دنیا میں بھلا ہوتا ہے جس کے سینے پہ علی نام لکھا ہوتا ہے. مال و زر سے نہیں ملتی ہے کسی کو عظمت, صرف کردار سے انسان بڑا ہوتا ہے. صرف کردار سے انسان بڑا ہوتا ہے. ہر زندگی بس آخری کے 4 مصرے دامنے وقت میں گنجائش نہیں, شہرت میری بھی طویل ہے اور علی جناب مولانا جواد صاحب بھی تشریف لا چکے ہیں. صرف آخری 4 مصرے, ربیع اول کا مہینہ, کہ ہر زندگی زمین کے سینے میں رہ گئی. کیا بات ہے تجربہ. ایک مصروف مرحوم کے سارے سواگ مجلس سے 4 مصرے آخری, کہ ہر زندگی زمین کے سینے میں رہ گئی, فضا کنیز بن کے مدینے میں رہ گئی. بہت اچھا پتلا ہے بھائی. واہ. ہمیں کبھی کبھی شاعروں کو بھی سن لیا کرو بھائی. شخص بیٹھا ہے ہندوستان میں, ایک ایک محفل میں 4-4 جگہ ایک ساتھ رات میں رواتے ہوتے ہیں, ایک شب میں 4-4 جگہ سے ہمارے یہاں آ جائیے, ہمارے یہاں آ جائیے, ہمارے یہاں. بھائی سے فخر ہے ہمارے زاہد کانپوری صاحب, مولا کا کرم ہے. عز و منتشا دینے والی شہزادی, جس کو چاہتی بے شمار دیتی ہے. 4 مصرے, ہر زندگی زمین کے سینے میں رہ گئی. گردن ہلا کے نہ سنیے گا. ہر زندگی زمین کے سینے میں رہ گئی, فضا کنیز بن کے مدینے میں رہ گئی, پھولوں کا حسن حضرت یوسف کو مل گیا, خوشبو میرے نبی کی پسینے میں رہ گئی. خوشبو میرے نبی کی پسینے